बनी गाला में इमरान खान के घर के करीब आग लगाई गई। आग इस तरह लगाई गई कि ये आग फैलती जा रही थी। इंतज़ामिया की बेहिसी, इंतज़ामिया का रवैया ऐसा था कि ये आग बुझाने के लिए नहीं पहुँचे। इमरान खान को किस तरह नुकसानात पहुँचाने की कोशिश की गई, किस तरह इमरान खान के घर की तोड़ फोड़ की गई, किस तरह इमरान खान का हेलीकॉप्टर खराब हुआ, किस तरह इमरान खान के स्क्वाड की एक गाड़ी जल के राख हो गई, ये तमाम चीज़ें मैं आपको बताता हूँ। इसके अलावा रिचर्ड जो ट्रंप के खसूसी एलची हैं, आज फिर उन्होंने फ्री इमरान खान की बात की। और आज सिर्फ फ्री इमरान खान की बात नहीं की, बल्कि नून लीग को रगड़ के रख दिया। बल्कि वो सहाफ़ी जो दोनों तरफ खेलते हैं, वो सहाफ़ी जो जिनकी इतनी जुर्रत नहीं वो सच को सच कहें, जो जुल्म को जुल्म कहें, उनके लिए भी आज रिचर्ड ने ट्वीट की है। ट्वीट में वो क्या लिखते हैं और इस ट्वीट के पीछे बैकग्राउंड क्या है। हनीफ अब्बासी एक प्रोग्राम में बैठ के वसीम बदामी के साथ बैठ के वो बात करते हैं गोल्ड स्मिथ की, उसका आके रद्दमल दिया है। लेकिन पहले मैं आपको बताता हूँ, जो बनी गाला में इमरान खान के घर के करीब गेट नंबर 4 जो है उसके करीब आग लगा दी गई। देखें, ये कॉमन सेंस की बात है। ये सर्दियों की रातें हैं और ठंडी रातें हैं। और फिर बनी गाला जिस जगह वाक़या है, इस्लामाबाद के पिंडी के लोग ये बेहतर जानते हैं, वहाँ जो ठंड होती है, जो सर्दी होती है, वो अमूमन शहर से ज़्यादा होती है, क्योंकि वो पहाड़ों की तरफ और साथ आगे डैम आ जाता है, उस तरफ बनी गाला वाक़या है। बनी गाला की पहाड़ी पर गेट नंबर 4 के करीब रात को आग लगी नहीं बल्कि आग लगाई गई। और इससे पहले भी 2 दफ़ा इस तरह का वाक़या हो चुका है। रात को आग लगाई गई और फिर ये आग जो है वो इमरान खान के घर की तरफ फैलती जा रही थी। आग मज़ीद बढ़ती जा रही थी। वहाँ जो सिक्योरिटी एहलकार हैं उन्होंने राब्ता करने की कोशिश की। सिक्योरिटी एहलकार ने आग बुझाने की कोशिश की। वहाँ साउथ गंडापुर हैं, उन्होंने कहा कि हमारे जो सिक्योरिटी के एहलकार हैं उन्होंने आग बुझाने की कोशिश की और काफ़ी हद तक आग पे काबू पाया। लेकिन जो हवा थी वो बहुत तेज़ थी और आग तेज़ी से आगे बढ़ती जा रही थी। फिर उन्होंने वहाँ इंतज़ामिया को कॉल की, वहाँ जो पहाड़ के वाइल्ड लाइफ वाले होते हैं उनको कॉल की, महकमा जंगलात वालों को कॉल की, लेकिन रात को किसी का भी रिस्पांस नहीं आया। कोई भी वहाँ नहीं पहुँचा। फायर ब्रिगेड की 1-2 गाड़ियाँ पहुँची और वो पीछे तक रही थी, क्योंकि वो पहाड़ के ऊपर तो फायर ब्रिगेड नहीं चढ़ सकती। सो कोई भी आग बुझाने के लिए वहाँ नहीं पहुँचा। और ये पहली दफ़ा इस तरह का वाक़या नहीं हुआ, बल्कि बहुत दफ़ा इस तरह के वाक़यात हो चुके हैं। इमरान खान के घर के, इमरान खान को जो बनी गाला वाला घर है, दूसरी दफ़ा इसी माह में दूसरी दफ़ा ये वाक़या हुआ है। और आप फुटेजेस में देख सकते हैं किस तरह इमरान खान की जो घर की पहाड़ी है उसे आग लगी हुई है और ये आग जो है ये फैलती जा रही है। इस तरह ये नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं। दुश्मन अगर हो भी तो ज़र्फ़ वाला होना चाहिए, कम ज़र्फ़ घटिया दुश्मन नहीं होना चाहिए जो इस तरह के इक़दाम करें। देखें, आपको याद होगा कि जब इमरान खान पेशी के लिए आ रहे थे, आपको वो लम्हा याद होगा जब इमरान खान अदालत पेशी के लिए आ रहे थे तो पीछे से इमरान खान के घर के ऊपर हमला किया गया। मैं ये नहीं कहा कि वहाँ गिरफ्तारी के लिए पहुँचे, बल्कि इमरान खान के घर के ऊपर हमला किया गया और हमला करके वहाँ उन्होंने जाके इमरान खान के घर के शीशे तोड़े, इमरान खान के घर की 4 दीवारी का तकद्दुस पमाल किया। बुशरा बीबी अकेली उस घर में मौजूद थी और जाके पुलिस के एहलकार, जाके फोर्सेस के एहलकार वहाँ जाके शीशे तोड़ते रहे, घर को तोड़ते रहे, तलाशी लेते रहे और कारकुनान पे बेतहाशा तशद्दुद करते रहे। और वो फुटेजेस बनी है और तमाम दुनिया ने वो देखी। और फिर इमरान खान पेशी के लिए जा रहे थे, इमरान खान रास्ते में रुके। इमरान खान ने कहा कि ये चाहते हैं कि मैं यहाँ से वापस आ जाऊँ, मैं अदालतों का सामना ना करूँ। उन्होंने कहा कि आप मेरा घर तबाह कर दें, बर्बाद कर दें, लेकिन मैं अदालतों का सामना करूँगा, मैं अदालत के आगे पेश होऊंगा। और इमरान खान उस दिन अदालत के आगे पेश हुए। इमरान खान अदालत का आज भी अगर सहारा ले रहे हैं, कानून का ले रहे हैं। कानून से मैं बाहर आना चाहता हूँ, मैं कोई डील करके बाहर नहीं आना चाहता। सो इमरान खान अदालत पेश हुए और फिर उनके घर का जो मैं कहूँ जो हाल किया गया वो सब ने देखा। सिर्फ ये नहीं हुआ, आपको याद होगा एक दफ़ा इमरान खान आ रहे थे तो उनका हेलीकॉप्टर जो है वो खराब हो गया। सो जो अडयाला जेल है उसके करीब एक इलाका है, वहाँ हेलीकॉप्टर उतारना पड़ा, एमरजेंसी हेलीकॉप्टर उतारा। वहाँ से फिर इमरान खान बाय रोड गाड़ियों से आए। इसके अलावा एक दफ़ा इमरान खान जलसा करके आ रहे थे, आई थिंक जेहलम का जलसा है, तो जब ये रवात के करीब पहुँचे तो इमरान खान के स्क्वाड की एक गाड़ी को आग लग गई। इस तरह
وزیر آباد میں عمران خان پہ فائرنگ کی گئی، اور بہت سے واقعات ہوئے ہیں، جوڈیشل کمپلیکس میں عمران خان پہ حملہ کیا گیا، یہ بہت سے اقدامات کیے گئے، کبھی جان سے مارنے کی کوشش کی گئی، کبھی ڈرانے کی کوشش کی گئی، کبھی نقصان پہنچانے کی کوشش کی گئی، لیکن نچوڑ اس بات کا یہ ہے کہ اس شخص نے ہار نہیں مانی، وہ شخص نہ ڈرا، وہ شخص نہ بکا، وہ شخص نہ جھکا، وہ ڈٹا رہا، وہ قائم ہے، مضبوط ہے، اور آج بھی وہ جیل میں میرے پاکستانیوں کہہ کے پکارتا ہے۔ سو کل بنی گالہ میں عمران خان کے گھر کی جو پہاڑی ہے اس پہ آگ لگ گئی، اور آگ یہ مزید پھیلتی گئی، عمران خان کے گھر کی طرف جا رہی تھی، لیکن وہاں کے جو اہلکار ہیں، وہاں کے جو لوگ ہیں، مقامی لوگوں نے بھی اس میں حصہ لیا، مقامی لوگ بنی گالہ کے جو لوگ ہیں وہ بھی آگ بجھانے کے لیے وہاں پہنچ گئے۔ سو لوگوں نے وہاں پہنچ کے آگ بجھائی، اور جو عمران خان کے گھر کی سیکیورٹی ہے انہوں نے بھی وہاں آگ بجھائی۔ سو ایک تو یہ کل رات کو ہوتا ہے بنی گالہ میں واقعہ، دوسرا سیاست آپ کو پتہ ہے جو ہو رہی ہے ملک میں، جو سیاست ہو رہی ہے، ایک شخص سامنے آیا ہے جس کا نام ہے رچرڈ، اس نے آ کے ٹویٹس کی ہیں، اور اس ٹویٹس کا اتنا ان کو دھچکا لگا ہے، ان کو سمجھ نہیں آ رہی کیا بولنا ہے، کیا بکنا ہے، کیا باتیں کرنی ہے۔ حنیف عباسی صاحب یہ وسیم بدامی کے ساتھ ایک پروگرام میں بیٹھے ہوتے ہیں، اور پھر یہ کہتے ہیں کہ رچرڈ گرینل کا گولڈ سمتھ فیملی کے ساتھ قریبی ذاتی، کاروباری اور خاندانی تعلق ہے۔ رچرڈ گرینل وہ کہتے ہیں کہ پاکستان ایک خود مختار قوم ہے، ہم کسی قیدی کو محض کسی اور کی درخواست پہ رہا کرنے کے پابند نہیں ہیں، یہ بات کی۔ اور جو انہوں نے پہلی بات کی کہ رچرڈ گرینل کا گولڈ سمتھ فیملی، یعنی جو عمران خان کی سابقہ اہلیہ ہیں جمائمہ، ان کے جو والد ہیں عمران خان کے جو سابقہ سسر ہیں گولڈ سمتھ، یہ کہہ رہے ہیں حنیف عباسی صاحب کہ رچرڈ گرینل کا ان کے ساتھ قریبی ذاتی، کاروباری اور خاندانی تعلق ہے۔ اور پھر اس پہ جواب دیتے ہیں رچرڈ گرینل، اور انہوں نے جو جواب دیا ہے انہوں نے رگڑ کے رکھ دیا ہے، صرف حنیف عباسی کو نہیں بلکہ وسیم بدامی کو بھی، جو سامنے بیٹھ کے کر رہے ہوتے ہیں۔ اور یہ وہ صحافی ہیں جنہوں نے کبھی بات نہیں کی، جنہوں نے کبھی نہیں پوچھا کہ ڈی چوک پہ گولی کس نے چلائی، کیوں چلائی، کتنے لوگوں کو لگی، کتنے لوگ شہید ہوئے، کتنے لوگ زخمی ہوئے، کتنے لوگ غائب ہیں، کتنے لوگ گرفتار ہوئے، انہوں نے کبھی یہ سوال نہیں اٹھایا۔ اور یہ بیٹھ کے بڑے ممی ڈیڈی پروگرام کرتے ہیں، بیٹھ کے ہنسی خوشی لگے ہوتے ہیں، ایک طرف ملک میں قہرام مچا ہو، ایک طرف ملک میں ظلم کی داستان کی تاریخ رقم کر رہے ہوں ظالم، اور یہ بیٹھ کے اپنا ہنسی مذاق جاری رکھے ہوتے ہیں۔ سو یہ صحافی کہلائے جاتے ہیں۔ تو رچرڈ گرینل کہتے ہیں کہ میں تمہیں نہیں جانتا وسیم، یہ وسیم بدامی کو کہہ رہے ہیں، لیکن میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ خود کو صحافی کہتے ہیں۔ ایسے صحافی جو حکومتی نظام کی جیب میں نہیں ہوتے، وہ اس طرح کی لغو اور جھوٹ بولنے سے پہلے سوال پوچھیں گے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ایسے صحافی ہیں جو مطلب آپ سچ نہیں پوچھ سکتے، آپ سچ بات نہیں کر سکتے۔ انہوں نے کہا، پھر رچرڈ گرینل کہتے ہیں کہ میں گولڈ سمتھ نام کے کسی شخص کو نہیں جانتا، اور اس لیے میں یقینی طور پر اس کے قریب یا کاروبار میں نہیں ہوں جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں۔ یہ وسیم بدامی کو بھی کہہ رہے ہیں اور حنیف عباسی کو بھی۔ مجھے امید ہے کہ پاکستان کے لوگ دیکھیں گے کہ آپ زندگی گزارنے کے لیے جھوٹ کا سہارا لیتے ہیں اور آپ حقیقی صحافی نہیں ہیں۔ رچرڈ گرینل یہ میں کہوں گا یہ کہہ نہیں رہے بلکہ یہ تماچا مار رہے ہیں پاکستان کے پاکستان کے ان نام نہاد صحافیوں کو جو خود کو صحافی کہتے ہیں لیکن سچ نہیں بول سکتے، سچ پوچھ نہیں سکتے۔ تو رچرڈ گرینل کہتے ہیں کہ مجھے امید ہے کہ پاکستان کے لوگ دیکھیں گے کہ آپ زندگی گزارنے کے لیے جھوٹ کا سہارا لیتے ہیں اور آپ حقیقی صحافی نہیں ہیں۔ بچہ بچہ جانتا ہے حقیقی صحافی کون ہے، سچ کون بولتا ہے، جھوٹ کون بولتا ہے۔ میرا ماننا ہے کہ عمران خان کو جیل سے رہا ہونا چاہیے، کیونکہ ان کے خلاف مقدمہ سیاست کے لیے کیا گیا تھا۔ یہ ٹرمپ کے ایلچی کہہ رہے ہیں کہ میرا یہ ماننا ہے کہ عمران خان کو رہا ہونا چاہیے، کیونکہ سیاسی طور پر ان پر مقدمات کیے گئے تھے۔ اور پھر ایک دفعہ وہ اینڈ پہ کہتے ہیں فری عمران خان، یعنی عمران خان کو فری کیا جائے، ریلیز کیا جائے، عمران خان کو رہا کیا جائے۔ اب یہ جو پریشر آ رہا ہے یہ اتنا سخت پریشر ہے کہ یہ اس پریشر سے گزر رہے ہیں۔ ایک تو
آج رچرڈ گرینل کی طرف سے یہ ہوا۔ دوسرا، کل جو ڈی جی ایس پی آر کی طرف سے پریس کانفرنس کی گئی اور یہ کہا گیا کہ قیادت نے بھاگنے کے لیے لاشوں کا مطلب یہ بیانیہ بنایا، لیکن آج لوگوں نے سوشل میڈیا پر اسپیشلی ایکس پر آج تمام ویڈیو سامنے رکھ دی ہیں اور کہا ہے کہ بتائیں ان کو گولی کس نے ماری، اور کہا ہے کہ یہ دیکھیں یہ وہ لوگ ہیں جن کو گولیاں ماری گئیں، لاشیں گرائی گئی ہیں، اور یہ بچہ جانتا ہے، یہ ہر شخص جانتا ہے کس طرح وہاں گولیاں چلی تھیں۔ سو یہ آج کی اپڈیٹ تھی، باقی کیا صورتحال ہوتی ہے آپ کو مزید بتائیں گے رات کو۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔